پر اہم بات یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین پر الزام کبھی ختم ہونے والے نہیں ہیں، یاد رکھو آپ، الزام لگتے رہیں گے۔ ہم جب کبھی بھی الیکشن لڑیں گے، یہ لوگ نہیں انہوں لڑے تو ایسا ہوا، انہوں لڑے تو ایسا ہو گیا، نہیں لڑنا تھا۔ دیکھو میں مجلس کے مخالفین سے بڑے ادب کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آپ جتنا پکارنا ہے پکارو، جتنا اخبار کو کالا کرنا ہے کرو، جتنا فیس بک پہ بولنا ہے بولو، مگر میں اور میری جماعت پچھے ہٹنے والی نہیں ہے۔ اب ہم پچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ تمہارے اخبار کے کالا کرنے سے، تمہارے فیس بک پر جھوٹ لکھنے سے، بولنے سے، تمہارے وہ کیلکولیشن بتانے سے کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ حیدرآباد سے کشن گنج 1400 کلومیٹر دور ہے، مذاق نہیں ہے، کچھ جذبہ ہوگا ہمارے دلوں میں جو وہاں پر جاتے ہیں، مذاق نہیں ہے۔ کشن گنج کو جانا خود ایک بہت بڑا امتحان ہے، آسان سفر نہیں ہے، مگر ایک خواہش ہے، ایک جذبہ ہے، اور وہ جذبہ کیا ہے کہ نہیں وہاں پر سیمانچل کی ناانصافی کا خاتمہ ہونا ہے، اور اس وقت ہوگا جب سیمانچل میں مجلس کے نمائندے کامیاب ہوں گے تو تبھی سیمانچل کا انصاف ہوگا۔ یہ طلب ہے، یہ جستجو ہے، یہ منزل ہے، یہ پیغام ہے، یہ سوچ ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، سیمانچل سے کامیابی کا ایک سفر شروع ہوا ہے۔ اب ہم پٹنہ کے ان تمام حکمرانوں سے کہیں گے کہ یقیناً ایک زلزلہ آئے گا سیمانچل میں، اب سیمانچل میں تبدیلی ہوگی، سیمانچل کی اس ناانصافی کا اسی وقت خاتمہ ہوگا جب آنے والے بہار کے اسمبلی انتخابات میں مجلس کے نمائندے کامیاب ہوں گے۔ ایک خمر الہدا سے نہیں بلکہ ایسے کئی خمر الہدا اور آفتاب اور ہمارے اختر الایمان اور تصیر اور عادل کی طرح لوگ جب جیت کر جائیں گے بہار کے اسمبلی میں، تبھی جا کر مظلوموں کو ایک آواز ملے گی اور اس ناانصافی کا خاتمہ ہوگا۔ کس نے دیکھا سیمانچل کی ناانصافی کو؟ ہم نے دیکھا۔ ہر بارش میں ہزاروں ایکڑ زمین کٹ جاتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں جے ڈی یو والے،